अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर जमान शेख है। मैं सर सैयद मेडिकल कॉलेज कराची में प्रोफेसर ऑफ मेडिसिन के तौर पे काम करता हूँ। आज हम ज़रा बात करेंगे वर्ल्ड डायबिटिक डे के हिसाब से। हर साल 14 नवंबर को पूरी दुनिया में पाकिस्तान समेत वर्ल्ड डायबिटिस डे मनाया जाता है, जिसका मकसद ये कि हम पब्लिक को, नर्सों को और डॉक्टरों को ज़ियाबेतस के बारे में आगाही दें ताकि वो अपने मरीज़ों की ज़्यादा बेहतर तरीके से खिदमत कर सके और मरीज़ अपना खुद ज़्यादा ख्याल कर सके। 14 नवंबर क्यों हमने सिलेक्ट किया है, उसकी एक ख़ास वजह है। इस दिन पहली दफ़ा इंसुलिन ईजाद हुई थी और सर फ्रेडरिक बेंटिंग, बहुत बड़ा नाम है मेडिसिन की दुनिया में, उसने यूनिवर्सिटी ऑफ टोरंटो कनाडा में पहली दफ़ा इंसुलिन ईजाद की, जिसके बाद पहली दवा शुगर के इलाज के लिए दुनिया में वजूद में आई। 1922 से पहले शुगर के इलाज के लिए कोई दवा मौजूद नहीं थी, जिसकी वजह से टाइप 1 के पेशेंट की जब डायग्नोस होती थी तो उसके साथ साथ जैसे उसको डेथ सर्टिफिकेट मिलता था कि मैक्सिमम 1 या 2 साल के अंदर अंदर आप इस दुनिया में नहीं रहेंगे। तो इंसुलिन एक आब हयात की तरह है और इस वजह से सर फ्रेडरिक बेंटिंग को नोबेल प्राइज मिला था और उनकी बर्थ डे थी 14 नवंबर। तो उस अजीम शख्सियत को खराज तहसीन पेश करने के लिए हम पूरी दुनिया में पाकिस्तान समेत वर्ल्ड डायबिटिस डे मनाते हैं। अब शुगर का मर्ज क्या है? ये एक स्वीट स्लो पॉइजन है, एक मीठा जहर है जो अगर शुरू हो जाए तो पूरी बॉडी को असरअंदाज करता है, मगर इसकी मेन कॉम्प्लिकेशंस जो हैं वो हमारे वाइटल ऑर्गन जो हैं, मसलन आँखें, गुर्दे, पाँव, हार्ट, दिमाग, फालिज, हार्ट अटैक, पाँव में गैंग्रीन जिसकी वजह से पाँव काटने पड़ते हैं, किडनी फेल्यूर जिसकी वजह से डायलिसिस पे जाना पड़ता है पूरी ज़िंदगी, या आँखों की बीनाई हमेशा के लिए जा सकती है अगर शुगर का मर्ज हम कंट्रोल न कर सके तो। शुगर की अलामात में यूरिन ज़्यादा पास होना, रात को उठ के यूरिन पास करना, उसके नतीजे में प्यास ज़्यादा लगना, भूख ज़्यादा लगना, कमज़ोरी, थकन महसूस करना, पूरा जिस्म टूटना, ये चंद निशानियां हैं शुगर का जब डायग्नोस हो फर्स्ट टाइम उसकी। मगर ये हमें याद रखना चाहिए कि ये जो अलामत मैंने बताई ये टाइप 1 में अमूमन होती है। टाइप 2 में यही अलामत इतनी मामूली होती हैं कि मरीज़ को कई साल पता नहीं होता। अगर आपकी फैमिली हिस्ट्री शुगर की पॉजिटिव है, अगर आपका वज़न ज़्यादा है, आपकी उम्र 40 साल से ऊपर है, अगर आपका बैठे रहने का काम है, एक्सरसाइज नहीं करते और बदपरहेज़ी खाने पीने की करते रहते हैं, तो प्लीज़ हर 3 महीने में अपनी शुगर चेक कराते रहें। अलामात का इंतज़ार न करें क्योंकि ये बड़ी खामोशी से ज़ाहिर होती हैं और कई दफ़ा 3-4 साल गुजरने के बावजूद शुगर 200-250 हो जाती है, मरीज़ को इल्म तक नहीं होता। तो जब भी शुगर का मर्ज डायग्नोज हो जाए तो पहले 8-10 साल तक मरीज़ को तकलीफ नहीं होती और उसकी वजह से मरीज़ अपने इलाज में लापरवाही करता है क्योंकि उसको कोई ज़ाहिरी कोई परेशानी, कोई तकलीफ होती नहीं है। वो समझता है ये मामूली बीमारी है, मगर 10-12 साल के बाद ये जो भी कॉम्प्लिकेशन मैंने बताई, अगर शुगर कंट्रोल न हो तो ये नमूदार हो जाती हैं, मगर उस वक्त बहुत देर हो चुकी होती है, उस वक्त उसको रिवर्स हम नहीं कर सकते। तो हमें चाहिए कि जैसे ही पता चले खुदा न खास्ता कि शुगर का मर्ज हमें शुरू हो गया है, उस दिन से शुगर कंट्रोल करनी है। फास्टिंग ब्लड शुगर 110 से कम रखनी चाहिए। रैंडम ब्लड शुगर या नाश्ते के 2 घंटे के बाद जो कहते हैं वो 140 मिलीग्राम पर डेसीलीटर से कम होनी चाहिए। और एक टेस्ट है HbA1c, ये दुनिया का वाहिद टेस्ट है जो माजी का हाल बताता है, यानी 3 महीने जो गुजर गए उसमें एवरेज ब्लड शुगर क्या थी वो बताता है परसेंटेज में। वो आइडियली 6.4 से कम रखें और मैक्सिमम 7% से कम रखें तो इंशाल्लाह ये कॉम्प्लिकेशन नहीं होगी। अब उसके लिए ये गोल किस तरह अचीव करें हम, उसके कई तरीके हैं। एक तो लाइफ स्टाइल है, लाइफ स्टाइल मॉडिफिकेशन। जब ये वर्ड हम कहते हैं तो उसका मतलब होता है कि हम वज़न कम रखें, रोज़ाना एक्सरसाइज करें, फास्ट फूड वगैरह से परहेज़ करें, खाना कम खाएं,
اور تمباکو نوشی سے پرہیز کریں۔ ان 4-5 باتوں کو ملا کے ہم کہتے ہیں لائف اسٹائل، اس پہ توجہ دیں۔ کیوں کہ ٹائپ 2 ڈائبٹیز 50% موروثی ہوتی ہے، جینیٹک، یعنی خاندان میں فیملی کی طرف سے، والدین کی طرف سے آتی ہے، مگر 50% وہ ماحولیاتی یا انوائرمنٹل فیکٹر کی وجہ سے آتی ہے، جو ہم پریونٹ کر سکتے ہیں۔ پیدائش کے وقت جینیٹیکلی موروثی طور پہ ایک پروگرامنگ ہوتی ہے، اس میں پتہ چلتا ہے کہ اس مریض کو، اس بچے کو 40 سال میں شوگر لازمن ہوگی، مگر جو لائف اسٹائل ماڈیفیکیشن ہے اس کی وجہ سے ہم اس کو 10-12 سال 20 سال ہم پیچھے لے جا سکتے ہیں، مطلب 40 کی جگہ 60 سال میں نمودار ہوگی اور اس کی شدت کم ہوگی۔ یا اس کو اگر لائف اسٹائل خراب ہو تو 40 سال سے یہ پہلے 30 سال میں بھی آ سکتی ہے اور اس کی شدت بہت زیادہ ہوگی۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے لائف اسٹائل پہ توجہ دیں۔ آپ کا ڈاکٹر جو آپ کو دوائیں لکھے، چاہے وہ ٹیبلٹ ہو یا انسولن، اس کو لازماً استعمال کریں، اور یہ گولیاں یا انسولن پوری زندگی کے لیے ہوتی ہیں۔ یہ چند دن کا کھیل نہیں ہے کہ چند دن کے بعد ہم دوائیں بند کر دیں اور شوگر آٹومیٹیکلی کنٹرول ہو جائے گی۔ ایکچولی انسولن کے بارے میں بہت زیادہ غلط فہمیاں ہیں۔ لوگ سمجھتے ہیں کہ انسولن اب آخری سٹیج ہے، اس کے بعد زندگی ختم ہو جاتی ہے۔ یہ بالکل غلط فہمی ہے۔ انسولن آب حیات ہے، اور یہ دیکھیں، یہ جو ہم ٹیبلٹ استعمال کرتے ہیں، گولیاں استعمال کرتے ہیں، یہ بھی لبلبے سے انسولن کو نچوڑ کے نکالتی ہیں۔ اب جب بیٹا سیل لبلبے یا پینکریاز میں ہوں گے ہی نہیں، ختم ہو گئے، تو انسولن کہاں سے نکلے گی؟ تو جو ایکچول ریپلیسمنٹ تھراپی ہے، جو ایکچول علاج ہے، وہ ہے ہی انسولن۔ انسولن ایکچولی بہت جلدی سٹارٹ کرنی چاہیے، تاکہ جو بچے کھچے بیٹا سیل ہمارے لبلبے یا پینکریاز میں بچ گئے ہیں وہ سلامت رہیں، وہ اپنی اندرونی انسولن خارج کرتے رہیں، اور باہر سے ان کو جو انسولن لگاتے ہیں انجیکشن کی صورت میں، اس صورت میں ان کو انسولن فراہم ہوتی رہے۔ اور انسولن کے بارے میں پھلیں تو پوری زندگی چلتی رہتی ہے، یہ ٹائپ 1 میں تو صحیح ہے، مگر ٹائپ 2 میں یہ صحیح نہیں ہے۔ کیوں کہ بعض اوقات انسولن ٹائپ 2 میں جب شوگر مکمل کنٹرول آ جائے یا کم ہونے لگے تو ہم بند بھی کر سکتے ہیں، مگر آپ کا ڈاکٹر جب ایڈوائز کرے کہ انسولن لیں تو آپ کو اس وقت انسولن لازماً لینی ہے۔ عموماً اسٹریس کے وقت، سرجری کے وقت، بیماری کے وقت، یا شوگر بہت زیادہ آؤٹ آف کنٹرول ہو جائے تو ٹائپ 2 میں کچھ عرصے کے لیے انسولن دینی پڑتی ہے۔ ہو سکتا ہے وہ لائف لانگ بھی ہو جائے، تو یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ شدت کتنی ہے مرض کی۔ اگر شوگر بہت زیادہ کم ہو جائے تو یہ معمولی بھی نوعیت ہو سکتی ہے، جس میں آپ سمپلی کوئی بھی میٹھا شربت پی لیں یا چینی گھول کے پی لیں یا کوئی میٹھی چیز کھا لیں، ایون کھانا کھا لیں، بسکٹ کھا لیں میٹھے، تو شوگر صحیح ہو جاتی ہے۔ مگر اگر اس کی شدت زیادہ ہو تو آدمی بے ہوش بھی ہو سکتا ہے، اس وقت وہ دوسرے آدمی کی ہیلپ کی ضرورت پڑتی ہے، اور کبھی کبھی ہاسپٹلائز کرنا پڑتا ہے، جس میں پھر رگ کے انٹراوینس روٹ کے ذریعے ہم گلوکوز دیتے ہیں، کیونکہ وہ آدمی بے ہوش ہوتا ہے۔ اور یہ لائف تھریٹننگ بھی ہے، ہائپوگلائسیمیا، یعنی شوگر کا بہت زیادہ خون میں کم ہو جانا دواؤں کی وجہ سے۔ تو جب بھی آپ کھانا کم کھائیں گے یا ٹائم سے پہلے کھا لیں گے یا گولیاں کھائیں گے ضرورت سے زیادہ کبھی، تو یہ ہائپوگلائسیمیا ہو سکتی ہے۔ آخر میں شوگر کے مریضوں کے لیے میرا انتہائی اہم ایک میسج ہے کہ اپنا ٹارگٹ اچیو کریں۔ دیکھیں، ڈائٹنگ کرنا، ایکسرسائز کرنا، دوائیں لینا، انسولن لینا، وزن کم کرنا، یہ گول اچیو کرنے کے راستے ہیں۔ گول کیا ہے کہ شوگر کنٹرول کریں۔ میں ریپیٹ کرتا ہوں کہ فاسٹنگ بلڈ شوگر 110 سے کم رکھیں، اور رینڈم بلڈ شوگر 140 سے کم رکھیں، اور HbA1c اپنا 6.4% یا میکسیمم 7% سے کم رکھیں، تو یہ کمپلیکیشن نہیں ہوگی۔ اس مقصد کو اچیو کرنے کے لیے آپ کو ورزش کرنی ہے، آپ کو ڈائٹنگ کرنی ہے، آپ کو وزن کم کرنا ہے، آپ کو دوائیں روزانہ کھانی ہے۔ دواؤں کے بارے میں غلط فہمی ہے کہ دواؤں کے سائیڈ ایفیکٹ ہوتے ہیں یا گرم ہوتی ہیں۔ تو دیکھیں، دواؤں کے سائیڈ ایفیکٹ تو لازمن ہیں، آپ زیادہ کھانا کھائیں اس کے بھی سائیڈ ایفیکٹ ہیں، آپ جو بھی چیز زیادہ ایکسس میں کھائیں گے اس کے سائیڈ ایفیکٹ ہیں، مگر
شوگر کے بڑھنے کے جو سائیڈ ایفیکٹ ہیں جس کو ہم کمپلیکیشن کہتے ہیں وہ آپ نوٹ کریں کہ کتنے ڈینجرس ہیں. نابینا ہمیشہ کے لیے ہو جانا، ڈائلائسس پہ چلے جانا گردے فیل ہونے کی وجہ سے، خدا نخواستہ ٹانگیں ایمپوٹیشن کرانی پڑے، کاٹنی پڑے گینگرین کی وجہ سے، فالج ہونا، ہارٹ اٹیک ہونا، یہ ہائی بلڈ شوگر یا ڈائبٹیز کے سائیڈ ایفیکٹ ہیں. تو گولیوں کے سائیڈ ایفیکٹ نہ ہونے کے برابر ہیں. یہ لاکھوں کروڑوں میں کسی کو ہوتے ہیں، عموماً نہیں ہوتے ہیں. یہ دوائیں بنائی اس لیے گئی ہیں کہ پوری زندگی آدمی استعمال کرے. تو اپنی دوائیں پابندی سے لیں، اور اگر آپ کا ڈاکٹر انسولین تجویز کرے تو وہ لازماً لینی ہے. تھینک یو.